अस्सलाम वालेकुम प्यारे रीडर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं एक बार फिर आप सब के लिए एक बिल्कुल नया और दिल को छू लेने वाला नावल लेके हाजिर हूँ, जिसका नाम है दिल ने चुन लिया तुम्हें। उम्मीद है कि जिस तरह आपने मेरी पिछली तहरीरों को मोहब्बत दी, इसी तरह इस कहानी को भी अपना प्यार देंगे। तो आइए बग़ैर किसी ताख़ीर के अपने नए सफ़र का आगाज़ करते हैं। दिल ने चुन लिया तुम्हें, किस्त नंबर 1। वो तन्हा रहना चाहती थी, अपने टूटे ख्वाबों का गम मनाना चाहती थी, अपनी बदबख्ती पर आंसू बहाना चाहती थी। इसकी ज़िंदगी शुरू होने से पहले ख़त्म होने वाली थी। वो कभी भी चौधरी बालाद जैसे इंसान के सपोर्ट खुद को नहीं करना चाहती थी। अगर इसकी ज़िंदगी में आगे यही लिखा था तो इसे जीना ही नहीं था। इस शादी से इनकार करके वो अपनी माँ के लिए मज़ीद मुश्किलात खड़ी नहीं करना चाहती थी। जब इसने थक हार कर एक फ़ैसला किया था, अपनी ज़िंदगी ख़त्म कर देने का फ़ैसला, वो पहाड़ों की ऊंची नीची चोटियां तय करती इतने आगे निकल आई थी कि इसे पता ही नहीं चला था। वो पहाड़ों की सबसे ऊंची चोटी पर पहुंच गई थी। वो धीरे धीरे आगे बढ़ रही थी। इसकी ज़िंदगी का एक एक लम्हा किसी फिल्म की तरह इसकी आंखों के सामने चल रहा था। इसकी माँ के चेहरे पर आते सब रुक गया था। जन्नत का चेहरा आंसुओं से भीग चुका था। वो मरना नहीं चाहती थी, मगर इसके पास और कोई चारा नहीं था। मुझे माफ़ कर दीजिएगा अम्मा, आपकी बेटी दुनिया की तमाम लड़कियों से भी ज़्यादा कमज़ोर निकली। ना आपके लिए लड़ पाई और ना अपने लिए। हो सके तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा। वो पहाड़ी के बिल्कुल आखिरी कोने पर आन खड़ी हुई थी। नीचे गहरी खाई थी, जहाँ दूर दूर तक अंधेरा ही अंधेरा था। वहाँ गिरने वाले का बच पाना नामुमकिन था। जन्नत की आंखें आंसुओं से बिल्कुल धुंधलाई हुई थीं। वो आगे बढ़ने के लिए जैसे ही झुकी, इसकी नज़र बिल्कुल किनारे पर गिरे सफ़ेद रुमाल पर पड़ी थी, जो बिल्कुल साफ़ सुथरा फोल्ड हुआ पड़ा था, जैसे कुछ वक्त पहले ही गिरा हो। ये किसका है? यहाँ तो दूर दूर तक कोई नहीं है। जन्नत अपने आंसुओं को साफ करती हैरत से बोली थी, जब अचानक इसकी नज़र थोड़ा सा दूर पड़ी किसी चमकती शय पर पड़ी थी। वो वहाँ रखे एक बड़े से पत्थर को मजबूती से थामे ज़रा सी आगे होकर इस चमकती शय को उठा गई थी, जो इंतहाई कीमती रोलेक्स की वेस्ट वॉच थी। क्या यहाँ कोई गिरा है? किसी को मेरी मदद की ज़रूरत है? अल्लाह जी, आपने मुझे यहाँ किसी की मदद के लिए भेजा है क्या? जन्नत खुद से ही सवाल करती किसी और इंसान की फ़िक्र में लम्हा भर को भूल चुकी थी कि वो खुद यहाँ अपनी जान गंवाने आई थी। या अल्लाह जी, प्लीज़ ये जो भी इंसान है, प्लीज़ इसकी हिफाजत करना। न जाने वो किसी के लिए कितनी अहमियत का हामिल होगा। जन्नत ने बेख्तियार इस अनजान इंसान के लिए दुआ की थी, जिसके बारे में वो कुछ नहीं जानती थी, बल्कि ये भी नहीं जानती थी कि यहाँ कोई इंसान था भी या नहीं। मुझे कैसे पता चलेगा ये बंदा कौन है? मैं कैसे मदद करूँगी इसकी? कोई है यहाँ पर? क्या तुम मेरी आवाज़ सुन पा रहे हो? जन्नत उलझन में गिरफ्तार ज़रा सा आगे को झुकती आवाज़ें देने लगी थी, जब तेज़ हवा चलने पर इसकी नज़र झाड़ियों के बीच से झांकते हाथ पर पड़ी थी। जन्नत पहले तो डर के मारे पीछे हटी थी, फिर इस ख्याल के आते कि ये वही इंसान हो सकता है। वो पत्थर का सहारा लेती ज़रा सी आगे हुई थी और इस शख्स के हाथ से वो झाड़ियाँ हटाने की कोशिश की थी। झाड़ियों के हटते ही इसे ऊंधे मुँह वो शख्स वहाँ गिरा नजर आया था। इसका खून आलूद बाजू देख जन्नत को लगा था कि वो मर चुका है। इसने वहीं से मज़ीद आगे होकर इसकी नब्ज़ चेक की थी, जो अभी भी मध्यम मध्यम चल रही थी। जन्नत के होंठों पर मुस्कान आई थी। वो शख्स जिंदा था। जन्नत को इसके परवरदिगार ने किसी की ज़िंदगी बचाने के लिए चुना था। इसे अपने थोड़ी देर पहले अपनी ज़िंदगी ख़त्म करने के लिए किए जाने वाले फ़ैसले पर बेइंतहा शर्मिंदगी हुई थी, और परवरदिगार की इस हिकमत पर बेपनाह प्यार आया था, जिसने इसे किसी और का वसीला बनाकर इससे इतना गलत फ़ैसला करने से रोक दिया था। अब जन्नत किसी भी हालत में इस शख्स की जान बचाना चाहती थी। इसने इर्द गिर्द देखा था, वहाँ कोई नहीं था। जन्नत ने जल्दी से अपना दुपट्टा उतारा था। इसे इस बड़े से पत्थर के साथ बांधते वो नीचे की जानिब खिसकी थी। वो पत्थर आधे से ज़्यादा ज़मीन में गड़ा हुआ था। वो आराम से इसका सहारा ले सकती थी। जन्नत ने खुद को अच्छी तरह स्टेबल करते इस शख्स के बाजू को अपनी गिरफ्त में लिया था। अपनी पूरी कुव्वत सर्फ करने के बावजूद वो इस शख्स को इसकी जगह से ज़रा सा भी हिला नहीं पाई थी। इसने अभी तक इसे पूरी तरह से नहीं देखा था। इसका चेहरा दूसरी जानिब मुड़ा हुआ था। उफ खुदाया, कितना भारी है ये शख्स। मैं अकेले तो इसे खींच नहीं पाऊंगी। जन्नत ने बहुत बार कोशिश की थी, मगर वो शख्स अपनी जगह से एक इंच भी नहीं हिला था। जन्नत को एक दो बार शदीद गुस्सा भी आया था, मगर वो इस शख्स के लंबे चौड़े सरापे को देख इसके वज़न का अंदाज़ा लगाती बेबसी से वापस ऊपर आ गई थी। अब क्या करूं? कैसे ऊपर लाऊं इस शख्स को? कहीं मेरे ऊपर लाने तक मर ना जाए। खून भी अच्छा खासा बह चुका है इसका।
اللہ جی پلیز تھوڑی سی مہلت دیجیے گا۔ جنت آسمان کی جانب دیکھتی ملتزی لہجے میں بولی تھی۔ آسمان کو بادل پوری طرح سے ڈھک چکے تھے۔ دن کا ٹائم تھا مگر بادلوں کی وجہ سے ڈھلتی شام کا گمان ہو رہا تھا۔ جنت سوچ رہی تھی کہ وہ کیا کرے، یہاں کس کو اپنی مدد کے لیے بلائے، جب اچانک اس کے دماغ میں ایک ہستی کا خیال گزرا تھا۔ فائنلی مصباح کی شادی دانش سے ہو رہی ہے۔ کسی کے باپ نے تو اپنی بیٹی کے لیے آواز اٹھائی، کوئی مرد تو غیرت مند نکلا۔ جنت ہاتھوں میں اپنی پسندیدہ کانچ کی ہری چوڑیاں پہنتی خوشی کا اظہار کرتے بولی تھی، ابھی بھی خطرہ ٹلا نہیں ہے۔ اس چوہدری پلاش نامی تلوار ابھی بھی سر پر لٹک رہی ہے۔ دعا کرو نکاح سے پہلے شکار سے واپس نہ لوٹے، بلکہ خدا کرے وہ خبیث انسان کبھی واپس نہ لوٹے، وہیں کسی جانور کا لقمہ اجل بن جائے۔ شازمہ نے دل سے بد دعا دی تھی، جس پر جنت آمین کیے بغیر نہیں رہ پائی تھی۔ چودھری پلاد جیسے رنگین مزاج انسان نے گاؤں کی لڑکیوں کا جینا حرام کر کے رکھ دیا تھا۔ اس کے ڈر سے لوگوں نے اپنی بیٹیوں کو گھروں میں ہی قید کر کے رکھ دیا تھا۔ وہ نہ جانے کتنی لڑکیوں کی زندگیاں خراب کر چکا تھا۔ اب اس کی نظر مصباح پر تھی۔ مصباح اور جنت گاؤں کی وہ واحد لڑکیاں تھیں جنہوں نے گاؤں سے میلوں دور جا کر BA تک تعلیم حاصل کی تھی۔ جنت کا خواب تھا کہ وہ اپنے پیروں پر کھڑے ہو کر گاؤں کی خواتین کے لیے کچھ کرے، جو بیچاری اپنے مردوں کے آگے بھیڑ بکریوں سے زیادہ کی اہمیت نہیں رکھتی تھیں۔ اللہ بھی تو ایسے ظالموں کو ان کے انجام تک پہنچائے گا۔ چلو جلدی کرو، مصباح کی بارات آنے والی ہوگی، ہمیں دیر ہو گئی تو اس نے بہت ناراض ہونا ہے۔ جنت اپنی دونوں کلائیوں کو چوڑیوں اور گجروں سے بھرتی، پیروں کو چھوتے مہرون رنگ کے فراق میں، لمبے بالوں میں موتیوں کے پھولوں کا نہایت ہی خوبصورت پراندہ ڈالے بے پناہ حسین لگ رہی تھی۔ اس نے اپنے سلکی دوپٹے کو سر پر ڈال رکھا تھا، جو بار بار پھسل کر اس کے کندھوں پر آن ٹھہرتا تھا۔ کانوں میں چھوٹے چھوٹے جھمکے اس کے تیکھے نقوش کے دلکشی میں مزید اضافہ کر رہے تھے۔ ہونٹوں پر سجی لال لپسٹک کی تو بات ہی نرالی تھی۔ اپنی دوست شازمہ کے ساتھ وہ مصباح کے گھر کے لیے نکل آئی تھی۔ مصباح اپنے ماں باپ کی اکلوتی بیٹی تھی، جس کی وجہ سے اس کے پیرنٹس نے چودھری پلاش کے خوف کے باوجود اس کی شادی میں تھوڑا بہت اہتمام کر لیا تھا۔ وہ گاؤں ترقی کے اس دور میں بھی اپنے سروں پر موجود جاگیروں کے برے سائے کی وجہ سے ابھی بھی بہت زیادہ پسماندگی کا شکار تھا۔ وہاں ابھی بھی لوگ مٹی کے گھروں میں رہتے تھے۔ تعلیم کا تصور بالکل ناپید تھا۔ مصباح اور جنت نے چوہدریوں سے چھپ کر BA تک تعلیم حاصل کی تھی۔ نہ جانے کیسے چودھری پلاش تک مصباح کے حوالے سے یہ خبر پہنچ گئی تھی، جس کے بعد وہ اس کا دشمن بن بیٹھا تھا۔ وہ کبھی نہیں چاہتا تھا کہ ان کے گاؤں کی کوئی بھی عورت کسی بھی مرد سے سر اٹھا کر بات کرے۔ پڑھی لکھی عورتوں کو تو وہ ویسے ہی خطرناک سمجھتا تھا، اس لیے وہ مصباح کو اپنی بیوی بنا کر اس کے پر کاٹنا چاہتا تھا۔ ابھی اس تک جنت کے بارے میں کوئی بات نہیں پہنچی تھی، نہ ہی مصباح اور اس کے گھر والوں نے اتنے پریشر کے باوجود اس کا نام لیا تھا، ورنہ اب تک جنت بھی اس کا اگلا شکار بن چکی ہوتی۔ واؤ، واجد چچا نے کتنا اچھا انتظام کیا ہے۔ مصباح کے چھوٹے سے مٹی کے گھر کو لائٹوں سے سجا دیکھ جنت ستائشی لہجے میں بولی تھی۔ اس کی آنکھوں کے کناروں میں نمی آن ٹھہری تھی۔ اب بھی نہیں آنا تھا تم لوگوں نے؟ دلہن بنی مصباح نے انہیں عین بارات کے ٹائم پر آتا دیکھ خفگی سے کہا تھا۔ اس جنت کی تیاریاں ہی ختم نہیں ہوتی، ابھی بھی اتنی مشکل سے اسے نکال کر لائی ہوں۔ شازمہ نے جنت کے حسین لک کو گھورا تھا، جس پر مصباح بھی اپنی پیاری سی دوست کو دیکھ کر رہ گئی تھی۔ وہ جب تیار ہوتی تھی تو دیکھنے والے ایسے ہی دیکھتے رہ جاتے تھے۔ گاؤں کی سب سے حسین اور مغرور لڑکی مشہور تھی، وہ بہت پیاری لگ رہی ہے۔ جنت اس کی خفگی پر اس کے قریب آتی محبت سے بولی تھی۔ وہ دل سے خوش تھی کہ مصباح چودھری پلاد جیسے انسان کے شر سے بچ گئی تھی، مگر وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ آنے والا وقت ان کے ساتھ کیا کھیل کھیلنے والا تھا۔ باہر بارات آ چکی تھی، شادیانے بجائے جا رہے تھے، جب اچانک فائرنگ کی آواز پر ہر طرف سناٹا چھا گیا تھا۔ وہ تینوں خوف کے عالم میں اپنی جگہ ساکت ہوئی تھیں۔ یہ کیسی آواز ہے؟ شازمہ بوکھلاتے باہر کی جانب بڑھی تھی۔ جنت نے مصباح کے قریب آتے اس کا ہاتھ تھام لیا تھا۔ ان دونوں کے چہرے بالکل زرد ہو چکے تھے۔ جنت، وہ آ گیا ہے، مصباح نے کانپتی آواز میں کہتے جنت کے ہاتھوں کو مضبوطی سے تھام لیا تھا۔ کچھ نہیں ہوگا، سب ٹھیک ہو جائے گا، مصباح کو تسلی دیتے اسے اپنی آواز اجنبی سی لگی تھی۔ مصباح، چودھری پلاش تمہارے ابا اور دانش کے سر پر بندوق رکھے ہوئے ہے، اگر تم باہر نہ گئی تو وہ انہیں مار دے گا۔ شازمہ بھاگتی ہوئی اندر آئی تھی، جس پر مصباح ایک لمحے کی بھی دیر کیے بغیر باہر کی جانب بھاگی تھی۔ جنت بھی اس کے ساتھ ہی تھی۔ تمہیں کیا لگا چودھری پلاد سے دھوکہ کرو گے اور اتنی آسانی سے بچ جاؤ گے؟ اور اسی وقت اپنی بیٹی سے میرا نکاح پڑھواؤ، ورنہ تمہارے پورے خاندان کو یہیں گاڑ دوں گا اور تمہاری بیٹی کو بغیر نکاح کے اٹھا کر لے جاؤں گا۔
یہاں کسی کی اتنی جرأت نہیں ہے کہ کوئی مجھے روک سکے۔ چوہدری پالاج اپنے بہت سارے آدمیوں کو لیے وہاں تمام خاندان والوں کو پوری طرح سے گھیرے کھڑا تھا۔ اپنے باپ کے سر پر تنی بندوق دیکھ مصباح بھاگ کر قریب آئی تھی۔ میرے بابا کو کچھ مت کہو، میں تم سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں۔ مصباح بھاگ کر اپنے بابا کے سامنے آئی تھی۔ جنت نے اسے روکنے کی کوشش کی تھی مگر وہ اپنے بابا کی جان خطرے میں نہیں دیکھ پائی تھی۔ مصباح اندر جاؤ تم، واجد چچا نے اپنی بیٹی کو غصے سے وہاں سے جانے کو کہا تھا۔ وہ اس درندے کے سپرد اپنی بیٹی کو نہیں کرنا چاہتے تھے جو آج سے پہلے نہ جانے کتنی لڑکیوں کی عزت کے ساتھ کھلواڑ کر چکا تھا۔ ارے واہ، میری ہونے والی دلہن تو بالکل تیار ہے، مولوی صاحب نکاح پڑھوانا شروع کریں۔ چوہدری پالاج نے مولوی کو اشارہ کیا تھا۔ نہیں، میں اپنی بیٹی کا نکاح تم سے نہیں ہونے دوں گا۔ یہ ظلم مت کرو ہم پر، خدا کے قہر سے ڈرو، وہ غفور الرحیم ہے، تم جیسے شیطان بھی اس کی پکڑ سے محفوظ نہیں رہ سکتے۔ اس کے عذاب سے ڈرو مت کرو۔ یہ سب گاؤں کے باقی سبھی لوگ اپنی جگہ خوف کھائے خاموش تماشائی بنے کھڑے تھے۔ واجد چچا نے چوہدری پالاج کے مقابل آتے اسے یہ ظلم روکنے کی التجا کی تھی، جبکہ اس کے لفظوں کے جواب میں چوہدری پالاج نے اس کی عمر کا لحاظ کیے بغیر ایک زوردار تھپڑ ان کے منہ پر رسید کیا تھا، جس کا وار نہ سہتے وہ زمین پر جا گرے تھے اور ساتھ ہی ان پر اپنی گن کا نشانہ باندھا تھا۔ بابا! مصباح بھاگ کر اپنے بابا کے قریب گئی تھی۔ خدا کے لیے انہیں کچھ مت کہنا، میں نکاح کے لیے رضامند ہوں۔ مصباح نے چوہدری پالاج کے آگے ہاتھ جوڑ دیے تھے، جس پر وہ دلہن بنی مصباح کی جانب خباثت سے دیکھتا آگے بڑھا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ مصباح کو اپنی غریبی میں دبوچتا، جنت کی ظلم برداشت نہ کر پاتے مصباح کے سامنے آن کھڑی ہوئی تھی۔ اس نے آج تک سنا تھا کہ چوہدری پالاج ایک انتہائی ظالم اور یک انسان تھا، مگر آج وہ یہ سب اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی۔ واجد چچا کو اس نے ہمیشہ اپنے بابا کی جگہ پر رکھا تھا، چوہدری پالاج کا ان کے اوپر ہاتھ اٹھانا وہ برداشت نہیں کر پائی تھی۔ رک جاؤ چوہدری پالاج! جنت نے مصباح اور اس کے بابا کی ڈھال بنتے گھما کر ایک زناٹے دار تھپڑ چوہدری پالاج کے منہ پر رسید کر دیا تھا۔ یہ سب کچھ اتنا اچانک ہوا تھا کہ چوہدری پالاج سمیت اس کے کسی بھی آدمی کو سمجھنے کا موقع ہی نہیں ملا تھا۔ اتنی دیر میں جنت شاک میں جاتے چوہدری پالاج کے ہاتھ سے بندوق چھین کر اس پر تان چکی تھی۔ آج تک کسی نے بھی اتنی ہمت نہیں دکھائی تھی۔ اس لڑکی کی اس بہادری سے زیادہ بے وقوفی پر سب لوگ شاک کی کیفیت میں کھڑے تھے۔ جنت! مصباح اپنی لڑائی میں پڑتی اپنی بے انتہا جذباتی اور مخلص دوست کی اس حرکت پر پریشان ہوئی تھی، جو اب خود کو نہ جانے کتنی بڑی مصیبت میں پھنسا چکی تھی۔ تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی مجھ پر ہاتھ اٹھانے کی؟ کون ہے یہ لڑکی؟ چوہدری پالاج غضبناکی کے انتہا پر پہنچتا دھاڑ اٹھا تھا۔ جنت نام ہے میرا، مجھ سے بات کرو چوہدری پالاج۔ اوہ، بلکہ میں تو بھول ہی گئی تھی، تم تو وہ بزدل اور گیدڑ ہو جسے اپنے سے کمزوروں پر بہادری دکھانا ہی آتا ہے، عورتوں اور بوڑھوں پر مردانگی دکھاتے ہو۔ اگر تمہاری یہ پالتو کتے یہاں نہ ہوں تو تمہاری اوقات ایک گیدڑ سے بھی کم کی ہے، اسلحے کے زور پر دوسروں کے سامنے بڑے چوہدری بنے پھرتے ہو۔ اگر اتنے ہی طاقتور ہو تو لڑکی کو اٹھوانے کے بجائے اپنے ساتھ نکاح کے لیے اس کی رضامندی حاصل کرو تاکہ وہ خود تمہارے ساتھ نکاح کرنے پر راضی ہو۔ ایسا کرنے کے لیے غیرت اور مردانگی کی ضرورت ہوتی ہے، جو تم جیسے نامرد کے اندر بالکل ناپید ہے۔ جنت جب بولنے پر آئی تھی تو بولتی چلی گئی تھی، جبکہ اس کی باتوں پر وہاں موجود ہر شخص کو سانپ سونگ گیا تھا۔ وہ چوہدری پالاج کے اوپر بندوق تانے کھڑی تھی، اس لیے چوہدری پالاج میں بھی ہمت نہیں تھی کہ وہ اس کی زبان بند کروا سکے۔ آج تک اس کی اس قدر بے عزتی کبھی نہیں ہوئی تھی جتنا یہ لڑکی آج پورے گاؤں کے سامنے اسے ذلیل کر گئی تھی۔ بندوق نیچے کرو، تم جو بکواس کر رہی ہو اس کی بہت بھاری قیمت چکانی پڑے گی تمہیں، تمہاری زندگی برباد کر دوں گا میں۔ چوہدری پالاج اسے انگلی اٹھا کر وارن کرتے بولا تھا۔ اس کا چہرہ مارے اہانت کے لال ہو چکا تھا۔ آج تک اس سے ایسا کوئی انسان نہیں ٹکرایا تھا۔ کیا کر سکتا ہے تم جیسا گیدڑ؟ اپنے ان پالتو کتوں کو بھیج کر مجھے میرے گھر سے اٹھوا لو گے، یا پھر ایسے ہی اس کھلونے کے زور پر مجھے بلیک میل کرو گے؟ اس کے علاوہ تمہیں آتا ہی کیا ہے؟ تم جیسے نامردوں کو بیچ چوراہے پر پھانسی دے دینی چاہیے، جو اس دنیا کو صرف شراب اور شباب کا ٹھکانہ سمجھتے ہیں۔ دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ مصباح کا نکاح تم سے نہیں ہوگا۔ جنت اپنے دل کی بھڑاس نکالتی اسے وہاں سے جانے کا بول گئی تھی۔ مصباح اور شازمہ سمیت سب لوگ آنکھیں پھاڑے اس کی یہ دلیری دیکھ رہے تھے، مگر کہیں نہ کہیں سب جانتے تھے کہ جنت یہ سب کر کے خود کو کتنی بڑی مصیبت میں ڈال چکی ہے۔ مصباح چوہدری پالاج کے قہر سے بچنے والی تھی یا نہیں، مگر اب جنت کا بچ پانا ناممکن سی بات تھی۔ اب پتہ چلا مصباح کے ساتھ دوسری لڑکی تم تھی۔ میں حیران ہوں تم پر میری نظر پہلے کیوں نہیں پڑی، میں ایسے ہی اس کے پیچھے
भागता रहा। असल हुस्न कहीं और छुपा था। ठीक है, माफ़ किया तुम्हारी दोस्त को। अब चौधरी पलाज की दुल्हन बनोगी तुम। बहुत अकड़ रही हो ना तुम। पैर की जूती बनाकर ना रखा तो मेरा नाम चौधरी पलाज नहीं, पूरे गांव के सामने तुम्हारी ये अकड़ और गरूर ख़त्म करूँगा। मगर अब मैं तुम्हें अपनी मर्दानगी दिखाऊंगा। तुम अपनी मर्जी से मुझसे निकाह की हामी भरोगी और ये पूरा ख़ानदान गवाह रहेगा इस बात का। याद रखना, बहुत जल्द तुम मेरे कदमों में होगी। इस थप्पड़ का बदला ज़रूर लूँगा। वो भी इन्हीं सब लोगों के सामने। चौधरी पलाज इसे उंगली उठाकर वार्न करता वहाँ से निकल गया था, जबकि इसके लफ्ज़ों ने वहाँ मौजूद तमाम लोगों को बिल्कुल साम सुंघा दिया था। सब लोग अफसोस भरी निगाहों से जन्नत को देख रहे थे, जिसने मिसबा की तो पूरी ज़िंदगी पर एहसान कर दिया था, मगर ख़ुद को हमेशा के लिए बर्बाद करके रख दिया था। मिसबा जन्नत के गले लगती फूट फूट कर रो दी थी, जबकि जन्नत ऐसे साकत खड़ी थी जैसे वो अब कभी हिल नहीं पाएगी। औरत का वजूद इस दुनिया में किसी फितने से कम नहीं है। दुनिया की सबसे लालची, खुदगर्ज और बेरहम मखलूक। अज़हान मुस्तफ़ा अफंदी कुर्सी पर झूलता, मजबूत मर्दाना हाथ की दोनों उंगलियों में सिगरेट दबाए ज़हरकंद लहजे में बोलता, सामने बैठे अपने बाप के गुस्से को बढ़ा गया था। तुम भूल रहे हो, तुम्हें इस दुनिया में लाने वाली भी एक औरत ही है। उस्मान अफंदी ने इसे टोका था। वो अपने बेटे से कम ही बात करते थे, क्योंकि इसके ये जले कटे हुए जुमले इनसे बर्दाश्त करना मुश्किल ही होता था। वो दोनों बेटा जब भी एक साथ बैठते थे, इनके दरमियान बदमज़गी होना लाजिम था। उस्मान साहब की बात के जवाब में अज़हान इनकी जानिब तंज़िया कुराहट उछालता हंसा था और फिर हंसता चला गया था। उस्मान अफंदी ने अफसोस भरी निगाहों से अपने बेटे की जानिब देखा था, जिसकी शख्सियत में एक ऐसा खला आ चुका था जिसे वो कभी पूरा नहीं कर सकते थे, और इसके सबसे बड़े ज़िम्मेदार वो खुद थे। अगर इस औरत के इख्तियार में होता तो वो मुझे कभी जन्म ना देती। आप ही ने तो बताया था। दोबारा अबार्शन करवाने की कोशिश की थी। इस औरत ने अज़हान मुस्तफ़ा अफंदी को देखकर ऐसे लग रहा था कि जैसे वो अपनी माँ के बारे में नहीं बल्कि किसी गैर औरत के बारे में बात कर रहा हो, जिससे इसका कोई ताल्लुक़ ना हो। तुम जानबूझकर बात को गलत रुख पर ले जा रहे हो। हमेशा की तरह उस्मान अफंदी अज़हान मुस्तफ़ा की बातों पर लाजवाब हुए थे। इस बहस में वो कभी अपने बेटे से नहीं जीत पाए थे, क्योंकि वो जानते थे कहीं ना कहीं वो ठीक था। आप अपना वक्त ज़ाया कर रहे हैं मिस्टर उस्मान अफंदी। जाएं और अपनी बीवी को किसी और तरह से खुश करने की कोशिश करें। मैं इस औरत के किसी गेम प्लान में नहीं आने वाला। अज़हान जला हुआ सिगरेट एशट्रे में मसलते अब दूसरा सुलगा चुका था, जबकि उस्मान साहब इसकी बात पर अपनी मुठ्ठियाँ भींच कर रह गए थे। ये लड़का इनकी आधी से ज़्यादा बीमारियों की वजह था, मगर इस वक्त वो इसके साथ उलझकर काम मज़ीद ख़राब नहीं करना चाहते थे। हादिया को पसंद करते थे तुम, वो भी बहुत मोहब्बत करती है तुमसे। अब फिर मंगनी करने में क्या हर्ज है? मुझे समझ नहीं आती तुम्हारी, तुम आखिर चाहते क्या हो? वो लड़की तुम्हारी खातिर रो रो कर हलकान हुई पड़ी है और तुम इससे शादी से ही इनकारी हो। मेरा बेटा इतना बुज़दिल और कमज़ोर होगा मैं नहीं जानता था। लड़कियों को अपने चंद लम्हों की तस्कीन के लिए करीब लाकर फिर हमेशा हमेशा के लिए उन्हें खुद से दूर झटक देना, यही तो करते आ रहे हो तुम हमेशा से। तुम्हें क्या लगता है मुझे इन सब बातों के बारे में इल्म नहीं होगा? तुम्हारी एक एक हरकत पर नज़र है मेरी। उस्मान साहब ने अब की बार दूसरा पैंतरा अपनाया था। वो बस किसी भी तरह इसे आज तय पाने वाले इसकी और हादिया की मंगनी पर रज़ामंद करना चाहते थे। हादिया अच्छी लड़की होगी, मगर मैं इसे भी पसंद नहीं करता था। इसे खुद शौक़ था मेरे पास आने का। ना मैंने इससे कभी मोहब्बत का दावा किया है और ना ही शादी का वादा। अज़हान अब इन सब बातों से उकता चुका था। इसके नज़दीक लड़कियों की अहमियत चूंटी के बराबर भी नहीं थी। वो कभी किसी भी लड़की के करीब नहीं गया था। लड़कियां खुद ही इसकी गुड लुक्स और स्टेटस को देख इसकी जानिब खींची चली आती थी, मगर वो जानता था इनमें से कोई एक भी मुखलिस नहीं थी। वो सब लालची थीं, जो देख इसकी औरतों के लिए नफ़रत में मज़ीद इजाफा हो जाता था। हादिया ने जब से तुम्हारी तरफ से इनकार सुना है वो बहुत रो रही है। किसी का दिल इस बुरी तरह मत तोड़ो, कहीं ऐसा ना हो कल को तुम भी ऐसी ही अजियत का शिकार हो जाओ। उस्मान साहब अब थक चुके थे। इनका ज़िद्दी बेटा इनकी बात मानने को तैयार ही नहीं था। दूसरी जानिब इनकी बीवी का इन पर बहुत ज़्यादा प्रेशर था कि किसी भी तरह अज़हान को इस मंगनी के लिए राज़ी करना है। जबकि उस्मान साहब की बात सुनकर अज़हान के होंठों पर इस्तहज़ाइया मुस्कुराहट बिखर गई थी। वो मेरे लिए नहीं रो रही,
وہ اس شخص کے لیے رو رہی ہے جو اربوں کی جائیداد کا اکلوتا مالک ہے، جس سے شادی ہوتے ہی اس کی اور اس کے گھر والوں کی زندگی بدل جائے گی۔ یہی وجہ ہے اس کے آنسوؤں کی، بس یہی ہوتی ہے ان عورتوں کی محبت۔ اذہان کی بات پر عثمان صاحب نے بے اختیار اس سے نظریں چرائی تھیں۔ ایسا نہیں ہے، وہ اچھی لڑکی ہے، تم سے محبت کرتی ہے۔ عثمان صاحب کو امید ختم ہو چکی تھی، مگر پھر بھی وہ کوشش کر رہے تھے۔ جب اسی لمحے اذہان مصطفیٰ افندی کا سامنے پڑا موبائل گنگنا اٹھا تھا۔ ہادیہ کا نمبر دیکھ اذہان نے ماتھے پر بل ڈالتے کال اٹینڈ کی تھی۔ السلام علیکم، یہ وائس اوور میں نے آپ سب کے کہنے پر کی ہے۔ آپ میں سے بہت سے لوگوں نے مجھے ڈی ایم اور کمنٹس میں آ کر کہا کہ اب میں اپنا ناول وائس اوور کے ساتھ شیئر کیا کروں، اس لیے میں نے پہلی بار یہ کوشش کی ہے۔ پہلے تو آپ سب نے بیک گراؤنڈ وائس کو اگنور کرنا ہے، اس کے بعد آپ میری وائس کو بھی اگنور کر سکتے ہیں۔ آپ سمجھ ہی سکتے ہیں کہ ایک انٹروورٹ لڑکی جس نے آج تک وائس نوٹ پر بھی کبھی بات نہ کی ہو، اس کے لیے یہ سب آسان نہیں ہوتا۔ پھر بھی میں نے آپ سب کی فرمائش پر یہ قدم اٹھایا ہے۔ امید ہے آپ کو میری یہ کوشش پسند آئے گی، اور نہ بھی آئے تو اب آپ سب کو مجھے برداشت کرنا پڑے گا۔ اللہ حافظ، آپ سب اپنا بہت خیال رکھنا اور مجھے دعا میں یاد رکھیں، اور یہ ناول آپ کو کیسا لگا یہ ضرور بتائیے گا۔